भाग इन बुर्दा फरोशों से। रामानंद सागर। हमारे गांव पर मुसलमानों ने जब हमला किया तो प्रभात का वक्त था। मैं दरिया के किनारे सूखी टहनियां इकट्ठी कर रही थी, क्योंकि फसल तो उस साल हुई कहाँ थी जो ईंधन के लिए सूखे डंठल मौजूद होते। हमारा गांव दरिया के उस किनारे पर कुछ ऊपर को है। वहाँ किनारा बहुत खूबसूरत है और सुंबुल के बड़े बड़े दरख्तों की एक लंबी कतार बहुत दूर तक चली गई है। मैं बचपन से उन दरख्तों की सबसे ऊंची शाखों तक चढ़ जाया करती थी और फिर दूर तक दरिया की चमकती हुई लकीरों को देखकर बहुत खुश हुआ करती थी। लेकिन दरिया में तैरा भी खूब करती थी। जब मैं 13-14 बरस की थी तो एक ही सांस में दरिया के आर पार तैर सकती थी। वो कई गैर मुताल्लिक बातों के टुकड़े इस तरह जोड़ती चली जा रही थी जैसे वो किसी मीठे सपने के दरमियान बड़बड़ा रही हो। और आनंद को तो उस वक्त दरिया की वो बल खाती चमकती लकीर और सुंबुल के दरख्तों की लंबी कतार और उसकी शाखों में झूमते हुए नुकीले सुर्ख फूलों के दरमियान किसी प्यारी सी बेल की तरह झूलती हुई एक नन्ही सी लड़की, जैसे ये सब कुछ आनंद को उसकी आंखों में झूलता हुआ दिखाई दे रहा था। और वो उन आंखों में होने वाले ड्रामे को बस देखे जा रहा था। हत्ता कि उस लड़की को भी इस बात का एहसास हो गया और फिर जैसे उसका सपना एकदम से टूट गया। लड़ियां जैसे टूटकर धूल में बिखर गईं और वो रूमानी आंखों से उतरकर फिर तल्ख हकायक की मिट्टी कुरेदने लगी। मुसलमान दरिया के उस पार से कश्तियों में बैठकर हमारे गांव पर हमला करने गए थे। मैं लकड़ियां चुनती चुनती किनारे के बिल्कुल करीब आ चुकी थी। मेरे पति भी थोड़ी ही दूर उस काम पर लगे हुए थे। मैंने कश्तियों को इधर आते नहीं देखा। मैंने सिर्फ कुछ आवाजें सुनी। सुभान अल्लाह, क्या जवान छोकरी है। भाई बिस्मिल्लाह तो बहुत अच्छी है। मैंने जो घूम कर देखा तो 3-4 हट्टे कट्टे मुसलमान छोटी छोटी कुल्हाड़ियां लिए मेरी तरफ बढ़ रहे थे। बीसियों अभी कश्ती से उतर रहे थे और उनके पीछे अभी और कई कश्तियां आ रही थीं। मेरी चीख निकल गई और मैं लकड़ियां फेंक कर अपने पति को आवाजें देती हुई एक तरफ को भागी। लेकिन मैंने देखा कि मेरा पति मुझसे पहले भागना शुरू कर चुका था और अब तक बहुत दूर निकल गया था। उसने गालिबन मुझसे पहले उनको उतरते हुए देख लिया था, लेकिन मुझे बचाने के बजाय वो अपनी जान बचाकर भाग गया था। मैं भी अपनी पूरी ताकत से भागी, मगर और वो चंद लम्हों के लिए रुक गई। दोबारा शुरू करते हुए उसकी आवाज़ पहले से धीमी पड़ गई थी। मेरी तरह गांव की कई और औरतें उनके कब्जे में आ गई थीं। अपने यहाँ के कई बूढ़ों और नौजवानों की लाशें हमने गांव में देखी, लेकिन उनमें हमारे घर का कोई न था। और तब मुझे अपने पति का भाग जाना बेहद अक्लमंदी का काम नजर आया। उसने खुद को बचा लिया था और मेरे नन्हे प्रेम को भी साथ ले गया था। मेरे पास कुछ ऐसी औरतें थीं जिनके खाविंदों की लाशें भी उन्हीं घरों में थीं जहां वो दूसरे मर्दों की गुलामी में रहती थीं। लेकिन मैं खुश थी कि मेरा पति जिंदा रहा, मेरा पुत्र जिंदा था और जैसे खुशी के मारे उसका गला भर आया। हमारे गांव पर उनका कब्जा हो गया था और 1 महीने तक हम अपने ही घरों में गैर मर्दों के कब्जे में रहे। फिर एक दिन हमने उनकी बातों में सुना कि दरिया के उस किनारे के गांव हिंदुस्तान में आ गए हैं। और दूसरे ही दिन पता नहीं उन्हें किस फौज के आने की खबर मिली कि उन्होंने तमाम औरतों को इकट्ठा करके कश्तियों में बिठाया और दरिया के उस पार अपने गांव ले आए। एक एक औरत के इर्द गिर्द 10-10, 15-15 मर्द बैठे हुए थे। थोड़ा बहुत सामान जो हमारे घरों में था उसे तो वो पहले ही अपने गांव भिजवा चुके थे। आखिरी सामान की सूरत में सिर्फ हम रह गई थी, सो वो हमें भी ले आए। मुझे न जाने क्यों उनके यहाँ अपने ले जाए जाने का इतना गम न था जितनी खुशी इस बात की थी कि हमारा गांव उनके चंगुल से आज़ाद हो गया था। शायद इसी खुशी की तह में ये उम्मीद छुपी हुई थी कि गांव के आज़ाद होते ही वो फिर अपने घर आ जाएंगे, अपने उसी घर में, अपने उसी गांव में जो सिर्फ दरिया के दूसरे किनारे पर था। वो दूसरा किनारा जिसे मैं हर रोज़ हर वक्त देख सकती थी और जब से आई थी देखती रहती थी। उन्हीं दिनों रावी में पानी चढ़ रहा था। उसका पाट चौड़ा होता जा रहा था, लेकिन दूसरा किनारा जैसे मेरी आंखों के और भी नज़दीक आता जा रहा था। हर दिन जो बीत रहा था मेरी निगाहों की ताकत बढ़ा रहा था और दूर होते हुए दूसरे किनारे की चीज़ें वाज़ह से वाज़ह तर होती चली जा रही थी। और उसने जैसे लम्हे भर के लिए रुकने की कोशिश की, लेकिन दास्तान के इस मकाम पर आकर एक लम्हे का क़याम भी शायद उसके बस में न था। और फिर एक दिन मैंने अपने प्रेम को सचमुच दरिया के किनारे पर खेलते देखा। वो अकेला था। उसे अभी तक अच्छी तरह चलना भी नहीं आया। 2 कदम चलता और गिर पड़ता। उसका बाप शायद करीब ही लकड़ियां चुन रहा था,
لیکن مجھے ان پر بہت غصہ آیا۔ دریا کی لہریں بپھر رہی تھیں، باڑھ آنے کے آثار تھے، اور انہوں نے اسے کھیلنے کے لیے کنارے پر اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ جب تک میں واپس نہ پہنچوں، کیا انہیں اس کی حفاظت بھی اچھی طرح نہ کرنا چاہیے تھی؟ میں تڑپ اٹھی۔ میں ایک بار وہاں جا کر ان سے اتنا کہہ آنا چاہتی تھی کہ جب تک میں لوٹ نہ آؤں، پریم کو اس طرح ندی پر اکیلا نہ چھوڑ دیا کرو۔ لیکن وہاں ایک بار اتنی سی دیر کے لیے جانا بھی ممکن نہ تھا۔ میں اور میری طرح ہر عورت ان وحشیوں کے درمیان جکڑی ہوئی تھی۔ اس نے اٹھ کر پانی پیا، لیکن پھر بھی جب اس نے دوبارہ بات شروع کی تو جیسے اس کا گلا بیٹھا ہوا تھا۔ آنند بدھ کی طرح بیٹھا سنتا رہا، اور وہ اس طرح کہتی تھی جیسے وہاں کوئی سننے والا تھا ہی نہیں۔ پھر مجھے اچانک خیال آیا کہ کہیں وہ مجھے تو نہیں ڈھونڈ رہا۔ وہ اسی بڑے سنبل کے نیچے پھر رہا تھا جہاں اس روز میں لکڑیاں چن رہی تھی۔ آج پانی وہاں تک پہنچ چکا تھا، تو کیا انہوں نے اسے یہ بھی بتا دیا تھا کہ اس جگہ سے مسلمان مجھے اٹھا کر لے گئے تھے؟ یہ سوچ کر مجھے اور بھی رنج ہوا۔ اسے ابھی پوری باتیں کرنا بھی تو کہاں آیا تھا، لیکن جب میرے واپس جانے پر اپنی توتلی زبان میں وہ صرف ایک لفظ میں کئی فقرے بن کر مجھ سے کہے گا مسلمان، تو میں اسے کیا جواب دوں گی؟ اور اب وہ کیا سوچ رہا ہوگا؟ اس سنبل کے موٹے تنے کے ارد گرد وہ اپنی ماں کو کہاں ڈھونڈ رہا ہوگا؟ وہ کس طرح مجھے بلا رہا ہوگا، ماں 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 واری جائے بیٹا، بے ساختہ میرے منہ سے نکلا، لیکن اس تک آواز نہ پہنچ سکی، اور میں بے چین ہو اٹھی۔ اتنے میں اور غضب ہو گیا کہ وہ لڑکھڑاتا ہوا چلنے کی کوشش میں کنارے کے پاس ہی گر گیا۔ پانی کی لہریں اس کے قریب تک آ رہی تھیں، چنانچہ مجھ سے اور برداشت نہ ہو سکا، اور میں اس 2 منزلے مکان کی کھڑکی سے جہاں سے یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، پلک جھپکتے میں ساتھ والے 1 منزلے مکان کی چھت پر کود پڑی۔ وہ گھاس کی چھت کہاں سے ٹوٹی اور میں کہاں سے کہاں پھسلی مجھے کچھ خبر نہیں۔ صرف یہ خبر ہے کہ زمین پر جہاں میں گری تھی وہاں بہت سی کیچڑ اور گات تھی، لیکن رکنے کی فرصت ہی کہاں تھی۔ میں نے بغیر سوچے سمجھے سیدھا دریا کا رخ کیا۔ اپنی پوری طاقت سے تیر رہی تھی، لیکن نگاہیں اسی طرف لگی ہوئی تھیں، اور کیا دیکھتی ہوں کہ وہ بھاگے ہوئے آئے اور انہوں نے پریم کو زمین سے اٹھا کر گود میں لے لیا۔ بس میرے سانس میں سانس آیا، تھکاوٹ کا احساس ہونے لگا، اور ساتھ ہی جس کنارے سے آئی تھی اسی کنارے پر بہت شور سنائی دیا۔ سر گھما کر دیکھا تو سارے گاؤں کے مسلمان اکٹھے تھے۔ ایک کشتی تیار کی جا رہی تھی اور طرح طرح کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ تب مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ میں نے کیا کیا ہے، اور کہ اب اگر میں پکڑی گئی تو اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ سب کی نگاہیں مجھ پر تھیں۔ میں نے تیرنا چھوڑ دیا، ایک دم غوطے کھانے شروع کر دیے، اور پھر ایک ایسی لمبی ڈبکی لگائی کہ انہیں یہ یقین ہو جائے کہ میں واقعی ڈوب گئی ہوں۔ درمیان میں نے سانس لینے کے لیے جب 1 2 بار سر نکالا تو دیکھا کہ پریم اپنے پتا کی گود میں بیٹھا گھر کی طرف واپس جا رہا ہے۔ کتنا جی چاہا کہ انہیں زور سے آواز دوں کہ ٹھہرو، میں بھی آ رہی ہوں۔ ایک دن جس جگہ پر تم مجھے کھو گئے تھے، آج اسی جگہ سے اکٹھے واپس گھر چلیں گے۔ لیکن پھر اس کنارے کے مسلمان کا خیال آتا، اور میں بہانے کے طور پر ڈوبنے والے کی طرح ہاتھ پاؤں مارنے لگتی اور پھر غوطہ کھا جاتی۔ 2 3 بار ایسا کرنے کے بعد جب میں نے دوبارہ باقاعدہ طور پر تیرنا شروع کیا تو مجھے پہلی مرتبہ اس بات کا احساس ہوا کہ میں نے کئی روز سے پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا، اور مجھ میں وہ طاقت نہیں رہی۔ میں درمیان تک پہنچ چکی تھی، لیکن اس کے بعد مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اب مجھ سے اور نہ تیرا جا سکے گا۔ اس مکان سے چھلانگ لگانے سے بھی شاید کئی چوٹیں لگی تھیں جو ٹھنڈے پانی میں ابھر آئی تھیں۔ لیکن پھر مجھے پریم کا خیال آیا، ان کا خیال آیا، اور میں سوچنے لگی کہ پریم مجھے دیکھتے ہی کس طرح میری چھاتیوں سے چمٹ جائے گا اور رگڑ رگڑ کے دودھ پینا شروع کر دے گا۔ اور پھر مجھے یوں لگا جیسے میں بازوؤں کے زور پر نہیں، اپنی چھاتیوں کے زور پر تیر رہی ہوں۔ میں دوسرے کنارے پر لگی تو شام ہونے کو آ گئی تھی، اور میرا گاؤں بہت اوپر رہ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود دوسرے کنارے پر قدم رکھتے ہی جیسے میری ساری تھکاوٹ، ساری پریشانی دور ہو گئی تھی۔ میں آخر آزاد ہو گئی تھی اور اپنے ہندوستان کی دھرتی پر پہنچ گئی تھی۔ میری آتما خوشی سے تھر تھرا اٹھی۔ اس وقت میرے دل کی کیا حالت تھی میں بیان نہیں کر سکتی۔ بس یوں معلوم ہو رہا تھا جیسے کوئی اس کے اندر بیٹھا خوشی سے ناچ رہا ہو، اور میں گیلے کپڑوں کے بوجھ کے باوجود تیزی سے اپنے گاؤں کی طرف بھاگ رہی تھی۔ گیلے کپڑے ایک دوسرے سے اٹکتے رہے، پاؤں اوبڑ کھابڑ زمین پر ٹیڑھے میڑے ہو کر پڑتے تھے، لیکن میں نے ایک بھی ٹھوکر نہیں کھائی، ایک بار بھی نہیں پھسلی اور بھاگتی چلی گئی۔ ہمارے گاؤں میں کئی چراغ جل رہے تھے جیسے میرے آنے پر دیپ مالا کی گئی ہو، اور ان سب سے اوپر ہمارے 2 منزلہ مکان کی روشنی دکھائی دے رہی تھی۔ اس گاؤں میں صرف ہمارا ہی مکان 2 منزلہ ہے۔
میرے سسرال والے کئی پیڑھیوں سے وہاں ساہوکارے کا کام کرتے چلے آ رہے ہیں، چنانچہ آس پاس کے گاؤں میں سب انہیں جانتے ہیں۔ میں اپنے گھر کے قریب پہنچ رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ کل آس پاس کے کئی گاؤں سے لوگ انہیں مبارکباد دینے آئیں گے۔ ان کی بہو ظالموں کے پنجوں سے بچ کر نکل آئی تھی، لوگ اس کی بہادری اور حوصلے کے چرچے کریں گے۔ دور دور سے عورتیں مجھے دیکھنے آئیں گی، جو اس طرح تن تنہا خون کی ندی کو چیر کر زندہ نکل آئی تھی۔ اور پریم، وہ بھی تو صرف ایک ہی لفظ میں کئی سوال بھر کر پوچھے گا، مسلمان؟ تو میں نے سوچ لیا تھا کہ میں آج رات ہی اپنے پتی سے لڑوں گی کہ انہوں نے اس بچے کو یہ سب کچھ کیوں بتایا۔ اسے انہوں نے یہ کیوں نہ کہہ دیا کہ وہ تمہاری نانی کے ہاں گئی ہوئی ہے؟ لیکن پھر وہ جواب دیں گے، میں یہ کیسے کہہ دیتا، تمہاری ماں تو خود تمہیں یہاں ڈھونڈنے آئی تھی۔ وہ خود پریم کو گود میں لے کر کتنی دیر تک روتی رہی، اور میں نے سوچا کہ میری ماں بھی کتنی خوش ہوگی۔ وہ یہ خبر سن کر پھر ہمارے گاؤں بھاگی آئے گی اور اب کے بھی روئے گی، لیکن رونا کتنا خوشی کا رونا ہوگا۔ میں جب میکے سے سسرال روانہ ہوتی ہوں تو وہ بے حد رویا کرتی ہے، لیکن پھر بھی مجھے اپنے ہاں بہت دن نہیں رہنے دیتی۔ ہمیشہ یہ کہا کرتی ہے کہ بیاہ کے بعد بیٹی کے لیے ماں کے گھر میں کوئی جگہ نہیں۔ اس کی خوش قسمتی یہی ہے کہ وہ وہیں اپنے پتی کے قدموں میں اسی کے گھر میں مرے۔ میں سوچتی جا رہی تھی اور مجھے پتا بھی نہ چلا کہ کب میں اپنے مکان کے دروازے پر پہنچ گئی ہوں۔ اس وقت وہ باہر کا دروازہ بند کر کے اس کی کنڈی چڑھا رہے تھے۔ میرے جی میں ایک شرارت آئی۔ میں نے سوچا کہ انہیں پتا نہیں کہ اس وقت وہ مکان کا دروازہ بند کر رہے ہیں، حالانکہ یہ وقت ان کے من کے دوار کھولنے کا وقت ہے۔ چنانچہ جی میں آئی کہ بار بار دروازہ کھٹکھٹاؤں، اور بار بار جب وہ کھول کر پوچھیں کہ کون ہے تو چھپ جاؤں، اور اسی طرح کرتی رہوں، حتیٰ کہ وہ تنگ آ کر خود باہر نکلیں اور چور کو ڈھونڈنے کے لیے پرالی کے اسی ڈھیر کے پیچھے تک آئیں جہاں میں چھپی ہوں۔ لیکن ہوا یہ کہ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو انہوں نے اندر ہی سے آواز دے کر پوچھا، کون؟ میں چپ رہی۔ پھر آواز آئی، کون ہے؟ لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ میں سمجھ گئی کہ ابھی تک پچھلے واقعات کا خوف ان پر طاری ہے کہ وہ ایک دم سے دروازہ بھی نہیں کھول سکتے، اور مجھے ان پر رحم آ گیا۔ ویسے بھی میں ان کی آواز سن کر چپ نہ رہ سکی، اور میں نے جلدی سے کہہ دیا، میں ہوں نرملا۔ پتہ نہیں کیوں میری آواز اتنی دھیمی تھی، جیسے کسی کے کان میں کچھ کہہ رہی ہوں، لیکن انہوں نے سن لیا تھا، کیونکہ انہوں نے حیرت کے مارے جلدی سے کہا، تم؟ اور پھر خاموشی طاری ہو گئی، مکمل خاموشی، جیسے سارے سنسار کی نبضیں ایک دم سے تھم گئی ہوں، حتیٰ کہ ایک پل بھی، وہ منجمد خاموش پل بھی، جیسے ایک مدت میں بیتا، اور پھر دوسرا پل اسی طرح بیت گیا، لیکن دروازہ نہیں کھلا۔ شاید انہیں اپنے کانوں پر اعتبار نہ آ رہا تھا۔ میں نے سنا ہوا تھا کہ ایک دم خوشی کی جھپٹ میں آ جانے سے کبھی کبھی آدمی بے ہوش ہو جاتے ہیں، اور کوئی کوئی تو مر بھی۔ میں ڈر گئی۔ میں نے زور زور سے دروازے کو تھپ تھپانا شروع کر دیا، دروازہ کھولو، دروازہ کھولو، میں ہوں نرملا، نرملا۔ آخر دروازہ کھل گیا اور میں نے دیکھا کہ وہ میرا پتی نہ تھا۔ وہ پھر اچانک چپ ہو گئی، جیسے سہم گئی ہو۔ اس نے آنند کی طرف اس طرح دیکھا جیسے اس سے پہلے اسے کبھی دیکھا ہی نہ ہو۔ کہانی نے یہاں پہنچ کر اس زور کا جھٹکا دیا تھا کہ آنند اپنی جگہ سے اٹھ بیٹھا۔ تو پھر وہ کون تھا؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ وہ میرا پتی نہ تھا، اس نے آواز میں بغیر کسی غیر معمولی اتار چڑھاؤ کے وہی فقرہ سادگی سے دہرا دیا۔ وہ جس نے بھری سبھا میں میرا ہاتھ تھاما تھا، جس نے شادی کے وقت منتروں کے ساتھ کئی طرح کے پرن اور وعدے کیے تھے، شکل صورت میں اس وقت وہ بھی ایسے ہی تھے، لیکن پتہ نہیں انہیں کیا ہو گیا تھا۔ انہوں نے اول تو جیسے مجھے پہچانا ہی نہیں، اور پھر انہوں نے نہایت ٹھنڈی آواز میں کہا، اب میں یہاں کیا کرنے آئی ہوں؟ گویا کسی نے برف کی بنی ہوئی چھری میرے کلیجے میں بھونک دی۔ میری رگوں میں خون برف کی ڈلیاں بن کر اٹک گیا، اور زبان سوکھی لکڑی کے ایک ٹکڑے کی طرح چبھنے لگی۔ میں جواب کیا دیتی؟ میں انہیں کیا بتاتی کہ میں یہاں کیا کرنے آئی ہوں؟ اتنے میں میرے سسر کی کھڑاؤں کی آواز آئی۔ وہ ہمیشہ کی طرح رام نام کا ٹپکا لپیٹے آنگن میں آئے۔ میں نے آگے بڑھ کر ان کے چرن چھوئے، لیکن انہوں نے آشیرواد بھی نہیں دیا۔ اپنے بیٹے کی طرف ایک سوالیہ نگاہوں سے دیکھا، اور پھر میری طرف، اور پھر ان کی زبان سے نکلا، رام رام، جیسے میرے ناپاک لمس سے بچنے کے لیے وہ رام رام کی پناہ ڈھونڈ رہے ہوں۔ اس کے بعد ایک مردہ سی خاموشی طاری ہو گئی۔ ہم تینوں ایک دوسرے کی طرف دیکھنے سے کترا رہے تھے۔ مجھ پر ہر لہجہ ایک احساس گناہ طاری ہوتا چلا جا رہا تھا، حتیٰ کہ اس ڈراؤنی خاموشی کے درمیان مجھے رفتہ رفتہ یوں محسوس ہونے لگا جیسے کسی نے کلنک مہریں آگ میں تپا کر میرے جسم کے ایک ایک عضو پر داغ دی ہوں، اور گیلے کپڑوں کے اندر بھی مجھے اپنا ایک ایک عضو دہکتا اور جلتا ہوا دکھائی دینے لگا، حتیٰ کہ کپڑوں کا احساس بھی جاتا رہا،
और ऐसा महसूस होने लगा गोया मैं अपने ससुर के सामने बिल्कुल नंगी खड़ी हूं। फिर मुझे पता नहीं कि क्या हुआ कि मैंने हाथ बढ़ाकर उनके बदन पर से वो टपका नोच लिया जिस पर हजारों राम नाम छपे हुए थे और उसे अपने गिर्द लपेट लिया। लेकिन मैं फिर भी नंगी थी। पागल तो है ही, मेरे पति ने जवाब दिया, वगरना इस तरह यहां न चली आती। लेकिन मैं अब तक पागल न थी, अब हो रही हूं, मैंने चिल्लाकर कहा। हश, आहिस्ता आहिस्ता, मेरे ससुर ने धीमे सुरों में कहा। आसपास के लोग जाग जाएंगे, उन्हें तो ये पता है कि तुम मर चुकी हो। झूठ है, उन्हें पता है कि हमारे गांव की लड़कियां वो उठाकर ले गए थे। मेरी जबान चलनी शुरू हो गई थी। ठीक है, हर कोई यही कहता है कि उसकी बेटी ने दरिया में कूदकर अपनी इज्जत बचा ली, तो क्या अब उनमें से कोई भी अपनी लड़की को वापस नहीं लेगा? मुर्दों के भूत घर में कौन रखता है? हे राम, कितना घोर अन्याय है। और मैं रोने लगी। अन्याय नहीं है, संसार का व्यवहार ही ऐसा है। इज्जत आबरू के बिना यहाँ कोई जिंदा नहीं रह सकता। मेरे ससुर मुझे बड़े आराम से समझा रहे थे। तुम तो हर रोज रामायण पढ़ा करती थी, क्या खुद भगवान राम ने भी अपने कुल की लाज के लिए सीता को घर से नहीं निकाल दिया था? और फिर माता सीता तो सती थी। माता सीता तो सती थी, यह कहकर तंज का एक नया अंगारा मेरे जिस्म पर रख दिया गया था, जिससे वो सारे दाग फिर से दहकने लगे। रामायण लिखने वाले ऋषियों के लिए मेरे दिल से बद्दुआ निकली। क्या उन्होंने इसीलिए रामायण लिखी थी? क्या इसीलिए हिंदू स्त्रियों को हर रोज रामायण पढ़ने को कहा जाता है? क्या उन ऋषियों ने इसीलिए हर पति को भगवान बना दिया था कि उनके हर अत्याचार को मर्यादा की सनद मिल जाए? और वो मेरा मर्यादा पुरुषोत्तम चुपचाप खड़ा सुन रहा था। मुझे उस पर कतई गुस्सा नहीं। जो शख्स अपनी आंखों के सामने अपनी बीवी को गैरों के नरगे में घिरता देखकर कायरों की तरह भाग सकता था, वो अब उसे अपने खानदान की इज्जत के हाथों तबाह होता देख और क्या कर सकता था? घर से निकलते हुए मेरे ससुर ने मुझे शाबाशी दी कि तुमने बड़ी अक्लमंदी की कि रात के अंधेरे में यहाँ आई हो, वरना इतने बड़े घराने की लाज मिट्टी में मिल जाती। आते हुए उसने मेरी ढारस बंधाने के लिए यह भी कहा कि दुखी होने की कोई बात नहीं, हमने उनसे पूरा बदला ले लिया है। जितनी औरतें हमारे गांव की वो उठा ले गए हैं, उनसे कहीं ज्यादा हम उनकी औरतें गांव में ले आए हैं। और उन्हें अपने घरों में बसा लिया? मैंने चिढ़कर पूछा। हाँ, उन्हें घर में रखना तो फख्र की बात है। मेरे ससुर की छाती फख्र से फूल उठी और उन्होंने अंदर मकान की तरफ इशारा करके कहा, अपने यहाँ भी दो हैं। इससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं सुन सकी। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं अभी तक औरतें अगवा करने वालों के दलालों और बुर्दा फरोशों के जाल में फंसी हुई हूं। मैं वहां से भागी और भागती चली गई। भागती चली जा रही थी और सोच रही थी कि मैं आखिर भाग कर कहाँ जा रही हूँ। शरीफ औरत के लिए अपने हिंदुस्तान में भी मुझे वही कुछ दिखाई दिया जो उनके पाकिस्तान में था। ये दोनों मुल्क उन मर्दों के थे जिन्होंने शराफत के नकली पर्दे फाड़कर महज औरत के नंगे जिस्म के गिर्द अपने असली रंग में नाचना शुरू कर दिया था। खुद औरत के लिए उनमें कोई जगह न थी। जमीनों की तरह हमारे जिस्मों का बंटवारा तो उन्होंने कर लिया था, लेकिन एक औरत की एक माँ को शायद कोई भी अपने हिस्से में लेना ना चाहता था। मैं सोच रही थी और भागी चली जा रही थी, लेकिन मुझे कहीं पनाह ना मिल रही थी। हर जगह मुझे हिंदुस्तान की ज़मीन दिखाई दे रही थी और उस ज़मीन पर जगह जगह मुझे उस औरत के खून के धब्बे दिखाई दे रहे थे जिसकी इस्मत दरी पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने मिलकर की थी। उस अय्याशी के लिए वो दोनों एक दूसरे से मिल गए थे और मैं उन दोनों की पहुंच से कहीं दूर चली जाना चाहती थी। मेरे सामने रावी थी और मुझे वो भी अपनी ही तरह पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जकड़ी हुई दिखाई दी। उसको एक किनारे से हिंदुस्तान ने पकड़ रखा था और दूसरे से पाकिस्तान ने, लेकिन फिर भी उसकी पवित्र लहरें अपनी इस्मत बचाने के लिए कहीं भागी चली जा रही थी। मुझे अपनी साथिनें मिल गईं। मैंने सोचा कि वो मुझे अपने साथ बचाकर ले जाएंगी। मैं बहुत थक गई थी और मुझसे अब अकेले नहीं भागा जा रहा था। चुनाचे मैंने अपने आप को उनकी गोद में डाल दिया, लेकिन वो भी मुझे छोड़ गईं, शायद इसलिए कि मैं उनकी तरह पवित्र नहीं थी। मेरी इस्मत लुट चुकी थी।